बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब्सक्राइब के साथ मैं हूं आपके मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। नाज़रीन, जैसे कि आज जुम्मतुल मुबारक का रहमतों का और बरकतों वाला दिन है और यकीनन आज के दिन के कुछ काम हमें सर अंजाम देने चाहिए, जैसे कि गुस्ल करना, पाक साफ़ कपड़े पहनना, खुशबू लगाना, दुरूद पाक का कसरत से वर्द करना, नमाज की पाबंदी करना और इसके साथ साथ दुआ भी करना। नाज़रीन, दुआ की जहाँ तक बात करते हैं, कहते हैं दुआएँ बहुत असर रखती हैं और यकीनन जहां आप अपने लिए दुआ करें, अपने प्यारों के लिए दुआ करें, वहीं पे आप हमें भी अपनी दुआ में शामिल रखिएगा। बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की जानिब, जिस पे आज हमने इन डिटेल बात करनी है, जिसकी अहमियत को उजागर करना है कि इस्लामी तहज़ीब की खसूसियात क्या हैं और दौर हाजिर के अंदर इसकी कितनी ज़रूरत है। नाज़रीन, जो तहज़ीब, इस्लामी तहज़ीब की बात करते हैं, ये सिर्फ तहज़ीब नहीं है बल्कि ज़िंदगी की वो तमाम रुकावटें हटाती है, ज़िंदगी में तमाम जो मुश्किलात उनको आसान करती है, ज़िंदगी के रहने के तौर तरीके, उठना बैठना, पहनना, बात करना, इखलाक जो है वो आपके सिखाती है इस्लामी तहज़ीब। तो इसमें हमारे आज के दौर की जो ज़रूरियात हैं वो क्या कहती हैं, जो हमारी तालीम व तरबियत है वो हमें क्या दर्स देती है, क्योंकि दौर हाजिर की जहाँ तक हम बात करते हैं, हर इंसान चाहता है कि वो अपने एक तरक्की की राह पे गामज़न हो, इसका एक आला मर्तबा, आला मकाम हो। लेकिन जहाँ हम इस्लामी तहज़ीब की बात करते हैं, हमारे रहने सहने के तौर तरीके बदलते हमें दिखाई देते हैं, हमारे जो इखलाक है वो हमें बदलते दिखाई देते हैं। तो इसकी पीछे क्या वजूहात है, उनको आज डिस्कस किया जाएगा। इसके साथ चूँकि इखलाक का बेहतर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो तहज़ीब के ऊपर एक आला फोकस, गहरा फोकस करने की हमें ज़रूरत है। तो किस तरह से, जैसे हम दुनियावी तालीमात के ऊपर फोकस करते हैं, दुनियावी तालीमात को बड़ा समझ कर हम पढ़ते हैं, तो क्यों ना दीन इस्लाम की तालीमात को पढ़ने के साथ साथ समझने की भी हमें ज़रूरत है, क्योंकि जिन मसाइल से हम दरपेश है, हमारा मुआशरा जिन मसाइल से गुजर रहा है, जिस बिगाड़ का हम शिकार हो रहे थे, जो हमारे इखलाक इतने चिड़चिड़े हो चुके हैं, हमारे अंदर एक बर्दाश्त का अलमिया जो है वो ख़त्म हो चुका है, तो किस तरह से हम ये तमाम प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व कर सकते हैं, इन तमाम प्रॉब्लम के सलूशन यकीनन निकाल सकते हैं अगर दीन इस्लाम की तालीमात को हम अपनी ज़िंदगी का अहम हिस्सा बना लें, जो कि हम पढ़ते हैं लेकिन समझते नहीं हैं। अगर हम समझना शुरू कर दें तो यकीनन वो तमाम मुश्किलात, वो तमाम बिगाड़ हमारे ख़त्म हो सकते हैं, ज़िंदगी में सुकून बर्पा हो सकता है। जिस सुकून की हमें तलाश है, जिस कामयाबी की हमें तलाश है, वो कामयाबी भी हमें मिल सकती है। तो आज इन तमाम पहलुओं पर हम रोशनी डालेंगे कि किस तरह से इस्लामी तहज़ीब को अपनाते हुए हम अपनी जो मौजूदा दौर की ज़रूरतें हैं उनको पूरा कर सकते हैं और ख़ुद को कामयाब बना सकते हैं, अपनी ज़िंदगी को कामयाब बना सकते हैं। आज के मौजू पे इन डिटेल गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियो में मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। उनका तारुफ करवाने से पहले हम बढ़ेंगे आज के वेदर की जानिब कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 11 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 8 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, रुक करते हैं लाहौर का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 20 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 7 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए कराची की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 14 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं पेशावर का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 21 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 6 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं कोयटा का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 17 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 4 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए गिलगित बल्तिस्तान की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 3 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम -2 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जो वेलकम बैक नाज़रीन, ये जानिए आपने मौसम की सूरत हाल। और हमेशा हम जिस तरह बात करते हैं कि बदलते मौसम से लुत्फ़अंदोज़ होने के साथ साथ हमें अपनी ज़िंदगी का मौसम भी बदलना है, ज़िंदगी का मौसम भी खुशगवार बनाना है। और वो यकीनन तभी नाज़रीन मुमकिन होगा जब हमारी ज़िंदगी के उतार चढ़ाव को हम डिस्कस करेंगे, इन मसाइल को डिस्कस करेंगे और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से इनके सोल्यूशंस की जानिब बढ़ने की कोशिश करेंगे, तो यकीनन हमारी ज़िंदगी का मौसम भी खुशगवार हो जाएगा। अब बढ़ते स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि आज के मौजू पर
इन डिटेल गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ तशरीफ़ फरमाइए, आप इस्लामिक स्कॉलर हैं, मुफ्ती इमरान साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम खुशामदीद कहेंगे आपको। बहुत शुक्रिया जी, आपका। उनके साथ तशरीफ़ फरमाए हैं आप भी इस्लामिक स्कॉलर हैं, अल्लामा आरिफ हुसैन वैदी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, खुशामदीद कहेंगे आपको। जी, उनके साथ तशरीफ़ फरमाए हैं आप नात ख़्वाह हैं, उमैर अली। अस्सलाम वालेकुम, और आपको भी खुशामदीद कहेंगे। आप मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें आज ज्वाइन किया। उमैर साहब, आपसे गुजारिश है कि हमारे प्रोग्राम का आगाज़ हमदे बारी सच में दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजू जिस पे इन डिटेल गुफ्तगू का आगाज़ किया जाएगा कि इस्लामी तहज़ीब की खसूसियात और मुसलमानों की मौजूदा ज़रूरत। नाज़रीन, आज का मौजू हम सब के लिए यकीनन बहुत ही गौर व फ़िक्र का हामिल है, क्योंकि हम दौर हाज़िर की जहाँ तक हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारी ज़िंदगी के जो तौर तरीके, जो सलीके हैं, वो हमें बदलते दिखाई देते हैं। तो जो हमारा मुआशरा इस वक्त बिगाड़ का शिकार है, किस तरह से इस्लामी तहज़ीब को हम मद्देनज़र रखते हुए, इस्लामी तहज़ीब की अहमियत और खसूसियात को जानते हुए हम दौर हाज़िर की ज़रूरियात को भी पूरा कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को भी बेहतर बना सकते हैं। आज के मौजू पे अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें, अपनी राय का इज़हार करना चाहें, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें, लाइव कॉल कीजिए, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद हैं। जी, अल्लामा इमरान साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। इस्लामी तहज़ीब के इस वक्त हमारी ज़िंदगी में क्या अहमियत है, क्या वैल्यू है, बयान कीजिए। जी, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वलक़द कर्रमना बनी आदम, सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। तमाम तारीफ़ें मालिक खालिक अर्ज़ व समा के लिए बेशक, और दुरूद पाक रजपाल आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनकी आल पर। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सच न्यूज़ टीवी का और सच सवेरा की टीम का, जो हर फ्राइडे को माशाल्लाह एक अच्छे मौज़ूआत के साथ प्रोग्राम लेके आते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको दर इनकी सआदतें अता फरमाए। आमीन आमीन, बहुत शुक्रिया।
محترمہ آپ نے انٹرو میں بڑی خوبصورت بات کی اور اسی میں چند چیزیں میں ایڈ کرنا چاہوں گا. جی یہ ٹاپک، یہ موضوع اتنا طویل ہے، اس پہ گھنٹوں درکار ہیں. یقیناً. البتہ المختصر وقت کے تناظر میں جی کچھ میں بیان کرنا چاہوں گا. اللہ رب العزت نے قرآن مجید برہان رشید کے اندر ارشاد فرمایا وَلَقَدْ قَرَّمْنَا بَنِي آدم. سورہ بنی اسرائیل ہے، جی آیت نمبر 71 ہے. اس کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے آدم کی اولاد کو، جی یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اور لجپال آقا علیہ السلام کی امت کو جو اعزاز بخشا ہے، جو تہذیب ہمیں ورثے سے ملی ہے، بالکل. وہ تمام مذاہب میں سب سے ڈیفرنٹ اور منفرد ہے. اب جتنے بھی مذاہب ہیں، جی اگر بریک بینی کے ساتھ ان کا مطالعہ کیا جائے، ان کی تاریخوں کو اٹھا کے دیکھا جائے، جی تو ہمیں یہ ملتا ہے جو مذہب دین اسلام ہے یہ ہر حوالے سے پرفیکٹ ہے یقیناً. اور ہر حوالے سے منفرد اور جدا ہے. بے شک اور بے یہ شک. تاریخ کے ماتھوں کا جومر ہے، کیونکہ 1400 سال جو ہے جی وہ لجپال آقا علیہ السلام کی جو امت ہے، امت مسلمہ جی ہے، جی انہوں نے اپنے کردار سے، اپنے افعال سے پریکٹیکل کر کے تمام دنیا کے اوپر حکمرانی کی ہے. بالکل یہ تو تہذیب ہی تو تھی. بالکل اب بالکل. تہذیب کا جو لغوی معنی بنتا ہے جی وہ کاٹ چھاڑ کرنا، اصلاح کرنا، اصلاح کرنا. بالکل سنوارنا. یعنی اب دیکھیے ہمارے معاشرے اور سوسائٹی کے اندر ٹرینڈز کیا بنتا جا رہا ہے. اگر ہم اصلاح کرتے ہیں تو ہماری زبان کے اندر سختی ہوتی ہے. بالکل بالکل. تو اس سختی کو کیسے دور کر سکتے، جی کس طرح بالکل. اصلاح کر سکتے، آگے چل کے اس پہ بھی بات کریں گے. چونکہ بریک پہ جانے سے پہلے ہم چاہتے ہیں کہ علامہ عارف حسین وحدی صاحب سے بھی ان کی رائے کا اظہار جو ہے یہ کر لیں. علامہ صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے کہ دور حاضر کی جہاں تک ہم بات کرتے ہیں، ہر انسان کامیابی چاہتا ہے، لیکن جس طرح عمران صاحب نے فرمایا کہ تلخ لہجے ہو چکے ہیں، تہذیب ہمیں کہیں دکھائی نہیں دیتی، جس طرح اخلاق، نرمی، حسن سلوک کا ہمیں درس دیا گیا وہ ہمیں دکھائی نہیں دیتا. کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا شکریہ اتنے اہم موضوع پہ گفتگو کا موقع فراہم کیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے ہمیں یہ تو جاننا چاہیے کہ موضوع ہے ہمارا کیا. تہذیب ایک ہے، تہذیب مطلقاً ایک ہے اسلامی تہذیب. اسلامی تہذیب. دیکھیں تہذیب کسی بھی قوم کے اقدار، جی اس کے رسم و رواج، اس کی روایات، اس کی عادات، جس کو ہم دوسری زبان میں کلچر کہہ سکتے ہیں، جی ثقافت کہہ سکتے ہیں. عربی میں ہزارات یا ثقافت کہتے ہیں اسے. وہ چیز جو ہے وہ اس قوم کی تہذیب ہوتی ہے. اور تہذیب جو ہے جی کسی بھی قوم کی، کسی بھی نسل کی، کسی بھی معاشرے کی، جی ان کا قیمتی ترین سرمایہ اور ان کی شناخت ہوتی ہے تہذیب. بالکل یقیناً. تہذیب ہمارا موضوع اسلامی تہذیب ہے، میں عرض کروں گا. جی لیکن ایک تہذیب انسانی تہذیب ہے جو انسانیت کے درمیان مشترک عادات و اطوار ہیں، رسم و رواج ہیں، بالکل. وہ انسانی تہذیب کہلاتی ہے. وہ حضرت آدم سے لے کر قیامت تک جو انسان ہیں جی ان کے لیے وہ انتہائی اہمیت کی حامل ہے. وہ اقدار جو ان پوری انسانی جی جی میں پائے جاتے ہیں وہ انسانی تہذیب ہے. صحیح. ایک ہوتی ہے علاقائی تہذیب، علاقوں کے ساتھ مخصوص ہے علاقوں بعض کے تہذیب. ساتھ، بالکل. اب بعض رسم و رواج ایسے ہیں، بعض عادات ایسی ہیں، بعض نظریات ایسے ہیں جو ایک علاقے کے ساتھ مخصوص ہے، دوسرے علاقوں میں نہیں بالکل پائے جاتے. بالکل. بلکہ وہ اس رسم و رواج، اس عادت، اس نظریے، اس چیز کا جب نام لیں تو آٹومیٹیکلی وہی علاقہ یاد آ جاتا ہے کہ یہ اس علاقے کی تہذیب ہے. ایگزیکٹلی. کچھ تہذیبیں ہوتی ہیں جو کچھ قبیلوں کی، قبائل کی اور لسانی حوالے سے لوگوں کی تہذیبیں ہوتی ہیں. جی اب وہ ان کا اپنا انداز ہے، وہ بھی ظاہر ہے ان کے ساتھ خاص ہے. اور لوگ اپنی تہذیب کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں، اپنی تہذیب کو، اس لیے کہ تہذیب جو ہے وہ مشترکہ چیز ہوتی ہے، مشترکات پہ مبنی ہوتی ہے. تہذیب کوئی یہ نہیں ہوتی کہ مثلا ایک علاقے کی تہذیب ہے تو اس کے کچھ حصے میں یہ اور دوسرے میں نہ ہو، یا انسانی تہذیب ہے تو تہذیب کہیں گے اسے جو تمام انسانوں کے درمیان مشترکہ ہوگی. اب آتے ہیں اسلامی تہذیب کی طرف. اسلامی تہذیب ظاہر ہے انبیاء حضرت آدم سے لے کر حضور اکرم تک، حضور اکرم سے اب تک یہ سب اسلامی تہذیب ہے جو انبیاء کی ہے، جو اولیاء کی ہے، جو ائمہ طاہرین، اہل بیت اطہار کی، صحابہ کرام کی. وہ تہذیب جو ہے اصل امت مسلمہ کا سرمایہ وہی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان میں جو مسلمہ چیزیں ہیں وہی انسانیت کی تہذیب بن جاتی ہے. بالکل کوئی شک نہیں. علامہ صاحب آپ کی بات کو مزید آگے بڑھائیں گے چونکہ بریک کی جانب بڑھنا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا. بریک کے بعد ان ڈیٹیل اپنے مہمانوں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھایا جائے گا. دیکھتے رہیں سچ.
वेलकम बैक नाज़रीन, सच में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजू जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि इस्लामी तहज़ीब की खसूसियात और दौर हाज़िर के मुसलमानों की ज़रूरत। नाज़रीन, आज के मौजू पे अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें, लाइव कॉल कीजिए, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। जी, अल्लामा आरिफ हुसैन वैली साहब, आपकी जानिब आते हैं। ब्रेक पर जाने से पहले आपसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। जी, कंटिन्यू जी, कीजिए। मैं अर्ज़ कर रहा था कि अक़वाम आलम में जी। कुछ तहज़ीबें मुश्तरक हैं, कुछ तहज़ीबें ऐसी हैं जो हर कौम के साथ ख़ास हैं। मसलन देखें आप, जो आसार कदीमा मिलते हैं उनसे भी तहज़ीब को कश्फ किया जाता है। मसलन 500 साल कबल मसीह जो आसार मिले इनको, वो कौन है, गंधारा तहज़ीब है, मोहनजोदाड़ो वाले मिले, और दुनिया में बहुत सारे, उनका उससे रहन सहन का पता चलता है, उनके रस्म व रिवाज का पता चलता है, उनके नज़रियात का पता चलता है, उनकी इक्तिसादियात और ज़राए इक्तिसादी जो हैं उनका पता चलता है, और इससे मुकम्मल तहज़ीब उनकी पता चलती है। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो तहज़ीब इंसानी के साथ, जब से इंसान इस दुनिया में आया उसके साथ जुड़ी हुई होती हैं। कुछ उनके मखसूस जो नज़रियात होते हैं, उनके अपने अकायद, नज़रियात, उनकी रस्म रिवाज, उनकी आदात जो है वो होती हैं। मसलन कुछ अक़वाम की तहज़ीब जो है वो बड़ी मशहूर मेहमान नवाजी, मसलन उनकी तहज़ीब में शामिल है मेहमान नवाजी। कुछ ऐसी अक़वाम हैं जिनको जंग व जदल करना, वो उसको अपनी शुजाअत समझते हैं और वो अपनी तहज़ीब का हिस्सा समझते हैं। वो आराम से बैठते ही नहीं, उनका काम ही तीर और तलवार चलाना है, और उनका सबसे बड़ा इक़्तिसादी मंबा और ज़रिया जो है वो भी यही असला बेचना और तीर और तलवारें बनाना और चलाना। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से पहले वो जो दौर था उसमें यही था सब। कई 100 साल तक जंगें चलती थी, तो वो इसको अपनी शुजाअत समझते थे, कबाइल इस पे फ़ख्र करते थे। अब वो एक तहज़ीबें मुख्तलिफ रही हैं दुनिया में, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस्लामी तहज़ीब ने आकर पैगम्बर इस्लाम जो उसवे कामिल हैं इंसानियत के लिए, सिर्फ मुसलमान के लिए नहीं है, उसवे कामिल हैं दुनिया के इंसानों के लिए, और वो जो किताब लेके आए हैं नज़रियात की सबसे बड़ी किताब और जामे किताब है, और जिसका कोई दुनिया में कोई दलील, कोई चीज़ मुकाबला नहीं कर सकती। वो जो तहज़ीब लाए हैं, मैं समझता हूँ उस पर तमाम आलम इस्लाम के दरमियान मुश्तरक तहज़ीब है। उसमें सबसे पहली चीज़ जो अरकान तहज़ीब आप फरमा रही हैं ना, उसमें सबसे पहली चीज़ जो है वो वहदानियत खुदा है। यानी कोई मुसलमान नहीं होगा आज जो अल्लाह की वहदानियत का कायल न हो। ला मुअस्सिरा फिल वजूद इल्ला हु, ला मुअस्सिरा फिल खल्क़ इल्ला हु, कि कायनात में कोई मुअस्सिर नहीं। इन्नहु अला कुल्लि शैइन क़दीर, अब वो हर चीज़ पर कादिर है। तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, वही हस्ती है जो, वही ज़ात है जो दुनिया को जिसको चाहती है इज़्ज़त देती है, जिसको चाहती है ज़लील करती है। ये जो तहज़ीब है ये तमाम मुसलमानों में मुश्तरक है और बिल्कुल, और हमेशा रहेगी, यकीनन कोई शक नहीं। उमर साहब, आपकी जानिब आते हैं। नाज़ रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत हासिल कीजिए, बिस्मिल्लाह करें। दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, क्योंकि आपने शुरू में गुफ्तगू की इस बारे में कि जुम्मे के दिन ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ, हमने अपने बुज़ुर्गों से भी सुना है कि जुम्मे के दिन जितना दुरूद शरीफ पढ़ा जाए। पेश करते हैं।
बैक नाज़रीन, सत्रह में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजू जिस पे इन डिटेल गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि इस्लामी तहज़ीब की खसूसियात और मुसलमानों की मौजूदा ज़रूरत। नाज़रीन, आज के मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियो में मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। अल्लामा इमरान साहब हमारे साथ हैं जी, अल्लामा आरिफ हुसैन वहदी साहब हमारे साथ हैं और उमैर अली साहब हमारे साथ हैं। आप मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया हुआ है। अल्लामा आरिफ साहब, इमरान साहब, आपकी जानिब आते हैं। कोई शक नहीं कि इस्लामी तहज़ीब जो है अपने अंदर हज़ारों खूबी और खसूसियात जो है वो समोए हुए। इसकी बुनियादी जो खसूसियात है, जो अहम, जिसकी हमारे दौरे हाजिर के अंदर हमें बहुत ज़्यादा अशद ज़रूरत है, उस पर रोशनी डालिए। जी, आपने बड़ा खूबसूरत सवाल किया। देखें, हम अगर इस्लाम का ब्रीक के साथ मुताला करें, उसकी स्टडी करें, तो पता ये चलता है आज तो जदीद टेक्नोलॉजी है जी। आप एक सेकंड में दूसरे ममालिक तक आपकी वॉइस भी पहुंच जाती है और पिक्स भी पहुंच जाती है। बिल्कुल। तो आज से 1400 साल कबल जी। लजपाल आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, आपकी जो तालीमात थी, आपका जो किरदार था, आपकी जो सीरत मुबारक थी, तो आपने वहाँ बड़ी बड़ी बिल्डिंगें नहीं बनाई बल्कि बड़े बड़े इंसान बनाए। अब सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन लजपाल आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक एक अदा पे मर मिटते थे। अब वहाँ से मदीना और मक्का से जो इस्लाम की जो रोशनी थी, इस्लाम पूरी दुनिया में फैला। अब क्या वजह थी? वहाँ मीडिया नहीं था, टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो वह लजपाल आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप जब बात करते थे तो मुस्कुरा के बात करते थे, आप जब बात करते तो समझा के बात करते थे। और इसी तरह ये तहजीब की अगर बात की जाए तो यही है। आज हमारे माशरे और सोसाइटी के अंदर ये ट्रेंड सा बनता जा रहा है। हम लोग जो है सिर्फ अपनी बात मनवाते हैं, हम ये नहीं समझते कि दूसरा कहने वाला हमसे क्या कह रहा है। और जब इस्लामी तहजीब की बात आती है तो उम्मत मुसलमा की बात आती है तो फौरन ये बात समझ में आ जाती है, ये लोग इखलाक वाले हैं, ये लोग प्यार वाले हैं, और ये लोग जो है वो अपनी जाने निछावर करके वो नॉन मुस्लिम को भी बचा लेते हैं। हाल ही आप कनाडा में वो जो दहशतगर्दी का, टेररिज्म का वाकया जो पेश आया था, वहाँ भी हमारे एक मुसलमान भाई ने अपनी जान का नजराना देकर दूसरों की जान बचाई थी। और आज अगर देखा जाए हम लोग, ये एक तल्ख हकीकत है कि हम कुरान पाक से दूर हो चुके हैं। हुदल लिल मुत्तकीन, ये हिदायत है मुत्तकी लोगों के लिए। और आज हम फकत जो कुरान पाक है वो फकत हम रमज़ान में खोलते हैं या इसाले सवाब की कोई महफिल हो वहाँ खोलते हैं। और इसी तरह आज हमारे माशरे और सोसाइटी के अंदर लोग यूरोप को ज़्यादा फॉलो कर रहे हैं। अब हम अपनी तहजीब को बिल्कुल भूल चुके हैं। किबला अलामा साहब भी इस बात से एग्री करेंगे कि हम अपनी जो इस्लामी हमारी तहजीब थी उसको बिल्कुल भूल चुके हैं। और इसी तरह आज हमारे माशरे की बेटी, जिसको चाहिए कि वो लजपाल आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लख्त जिगर, नूर नज़र, सैयदा तय्यबा अकमिला सादिका सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, आपकी सीरत और किरदार को पढ़ें। पता ये चलता है कि सुबह सहरी के टाइम सिर्फ एक गिलास पानी का पीकर आपने रोजा रखा, सारा दिन इसी तरह भूखे प्यासे, शाम को अफ्तारी के वक्त जो दस्तरखान पे था बाहर से आवाज आती है कोई अल्लाह के नाम पे देने वाला, तो सैयदा कायनात ने वो खाना उठा के उस गरीब और मुस्कीन को दे दिया। ये तहजीब थी, ये तरीकाकार था। आज हमारी जो बेटी है वो तो या तो मलाला यूसुफजई को कॉपी कर रही है। मैं तो ये समझता हूँ कि हमारे पड़ोसी मुल्क के अंदर हमारी वो बेटी, वो बहन मुस्कान, जिसने RSS के गुंडों के सामने अल्लाह अकबर का नारा लगा के पूरी दुनिया को ये बतलाया कि बतला दो गुस्ताखी नबी को, गैरत मुस्लिम जिंदा है, उन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। आज मैं ये समझता हूँ कि मलाला यूसुफजई की 100 साल जिंदगी के बदले हमारी वो बहन मुस्कान, उसकी एक लम्हे की जो अल्लाह अकबर की सदाएं थी वो कहीं बेहतर है। आज हमारे माशरे और सोसाइटी को ये चाहिए कि हम इस्लाम के परचम को बुलंद करें। बिल्कुल, हम अपनी जो तहजीब है, इस्लामी जो सकाफत है, हमारा जो कल्चर है, इसको डेवलप करें। और डेफिनेटली इसी में हमारी बुलाई है, क्योंकि ला इकराह फिद्दीन, दीन के अंदर कोई जबर नहीं है, कोई सख्ती नहीं है। दीन जो है अमत वाला है, दीन जो है वो मोहब्बत वाला है, भाईचारे वाला है, रवादारी वाला है, सखावत वाला है। हमें ये चाहिए कि हमारी इज्जतें जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रखी हैं वो दीन में रखी हैं। हमने अपनी सकावत को जो है वो नहीं बुलाना। आज भी
اگر دیکھیں سوشل میں بالکل وائنڈ اپ کی طرف آ رہا جی جی ہوں، ہمارے سوشل میڈیا میں بھی جی تنقید کا دور ہے کہ دیکھیں تہذیب، اصلاح کرنا، درستگی کرنا، معاملے کی جانچ کرنا، بالکل سوشل میڈیا پہ آج ہر ایک بندہ مفتی بنا ہوتا ہے، ڈیڑھ اینٹ کی مسجد بنا کے ایک دوسرے پہ فتووں کی بچھاڑ ہوتی ہے. اب جس کو روحانیت کا راہ کا بھی پتہ نہیں ہوتا وہ بھی بڑے بڑے دعوے کرتا ہے. جبکہ علماء کرام کا ایک بہت اہم جی کردار بالکل. ہے. جب ہم پڑھ لیتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کچھ چیزیں جو ہیں وہ ہم پہ لاگو ہو جاتی ہیں کہ ہم نے سچ کا ساتھ دینا ہے، حق کا ساتھ دینا ہے، اچھی بات کرنی ہے، بلائی کی بات کرنی ہے، اور جھوٹ سے جو ہے ہم نے پرہیز کرنی ہے. یقیناً کوئی شک نہیں کہ والدین کے ساتھ ساتھ ہمارے جو علماء کرام ہیں، ہمارے جو ٹیچرز، ان کا بھی بہت اہم کردار ہے کہ وہ حق اور سچائی کی جو تعلیمات ہیں وہ ہمارے یوتھ کو، ہمارے بچوں کو، ہماری نوجوان نسل کو دیں. آگے چل کے اس پہ بھی بات کی جائے گی، لیکن وقت ہو جاتا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ساتھ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ ان ڈیٹیل گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اسلامی تہذیب کی خصوصیات اور دور حاضر کے مسلمانوں میں اس کے کتنی ضرورت ہے، اور کس طرح سے ان موضوعات کے اوپر ان ڈیٹیل گفتگو کر کے اس کی خصوصیات کو سمجھتے ہوئے اپنے دور حاضر میں جو ہماری زندگی میں جو پرابلم، جو مسائل درپیش ہیں، ان کے سلوشنز کی طرف جانا یقیناً بہت زیادہ ضروری ہے. علامہ عارف حسین ویدی صاحب، آپ کی جانب آتے ہیں، چونکہ ٹائم بھی ہمارے پاس شارٹ ہے، اتنے وسیع ٹاپک ہے کہ اس پہ یہ 2 گھنٹے کچھ بھی نہیں. تو آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کوئی شک نہیں کہ اسلامی تہذیب کی جو خصوصیات ہے وہ انسان کی زندگی میں آسانیاں پیدا کر سکتی ہیں، ترقی کی راہ پہ گامزن ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ انسانیت پروان چڑھتی ہے. ہم خاندان کو دیکھیں، معاشرے کو دیکھیں، تعلیم و تربیت کو دیکھیں، ہر جگہ پہ، ہر معاملات زندگی میں اسلامی تہذیب کی بہت اہم ضرورت اور اہمیت ہے. آپ کس طرح سے اس کو دیکھتے ہیں اور کیسے اس تہذیب کی خصوصیات کو اپنا سکتے ہیں؟ جو اسلامی تہذیب کے اراکین ہیں، میں ابھی اسی پہلے رکن پہ کھڑا ہوں، جی، اللہ کی وحدانیت. دیکھیں، میں عرض کروں کہ کاش ہم اسی تہذیب کے پہلے نقطے پہ کھڑے ہو جائیں تو ہمارا معاشرہ سنور جائے گا. ہم اپنی تہذیب کو پہچانیں، ہم اپنے کلچر کو پہچانیں، ہم اپنی ثقافت توحید کو پہچانیں، تو میرے خیال میں بہت بڑی چینجنگ آ سکتی ہے. یہ جو مولانا سے فرما رہے تھے، وہ ہماری بیٹی جو انڈیا کرناٹک میں جس جرأت و بہادری کے ساتھ سینکڑوں غنڈے جناب اس کو، میں نے اس کا بعد میں انٹرویو، میں جس وقت دیکھا نا پہلی دفعہ اس کی ویڈیو، میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ کیا بزدل مسلمانوں کو کیا بہادری سکھا رہی ہے، اور کیا اسلامی تہذیب کو وہاں کفر کے میدان میں بیٹھ کر زندہ کر رہی ہے. اس نے جب اللہ اکبر کے نعرے لگائے نا، خدا شاہد ہے ہمارے سر فخر سے بلند ہو گئے. یہ اللہ اکبر کا نعرہ لگانا یہ ہماری تہذیب کا حصہ ہے. بالکل. اس نے، میں نے بعد میں اس کا ایک انٹرویو سنا، اس نے کہا کہ مجھے جب بھی ڈر لگتا ہے نا، میں اللہ کا نام لگاتی ہوں. مجھے وہاں ڈر لگا، میں نے اللہ اکبر زور زور سے لگایا، اور الحمدللہ پورے اعتماد طریقے سے، جرأت سادہ. آج میں کہوں گا پوری دنیا میں جہاں بھی طاغوت ہوتا ہے، ظلم ہوتا ہے، ستم ہوتا ہے، اس کے مقابلے میں اللہ اکبر ایسا نعرہ ہے جو مسلمان کو جرأت دیتا ہے، کیونکہ یہ ہماری تہذیب کا حصہ ہے. اور صرف حضور اکرم کے دور سے نہیں ہے، حضرت آدم سے لے کر آج تک جو ظلم و ستم، بد تہذیبیوں کے خلاف جو بھی ہوا ہے، یہ مقدس تہذیب ہے جس سے ہم نے کامیابی حاصل کی ہے. دیکھیں، ہم نے پاکستان بنایا، سب سے بڑا کیا نعرہ تھا ہمارا؟ ہم اپنی تہذیب پہ مضبوط تھے نا. ہم نے اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نعرے لگائے، ہم نے اپنا ملک حاصل کر لیا. آج الحمدللہ بہت بڑا انقلابی اسلامی امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں آج اس کی سالگرہ ہے. ہم پوری امت کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. وہاں بھی اگر انقلاب کے دوران جو کچھ ہوا، امام نے جو پیغام دیے، وہ بھی اللہ کی وحدانیت ایک محور تھا، حضور کا عشق جو ہے وہ محور تھا. یہ سارا یہ تہذیب ہے ہماری، اللہ کی وحدانیت پہ یقین رکھنا، اس کے مطابق آگے بڑھنا. لیکن ہم نے کس طرح اس تہذیب کا پرچے اڑائے ہوئے ہیں، وہی اس پہ فخر کر رہے ہیں آج جناب سارے کہ وہ بچی جو ہے اس نے یہ کیا ہے. میں ان کو کہتا ہوں جو آج جناب وہ ثقافت کے نام پہ وفود بھیجتے ہیں بیرون ملک، اور اس میں ڈانسر جاتی ہیں اور سر ننگے جاتی ہیں اور نی موریان جاتی ہیں، کیا یہ اسلامی تہذیب کا مذاق نہیں اڑایا جا رہا؟ ایک وہ اسلامی ملک جس کا شعار ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جس کا نعرہ ہے اللہ اکبر، اور جو شرم کی بات ہے کہ آج ہم اسے ریاست مدینہ ابھی بنا رہے ہیں، اس میں اگر ثقافت یہ شو کی جائے،
ثقافت کیوں نہ وحدانیت اسلامی شو کی جائے، بالکل، ثقافت کیوں نہ درود بر محمد و آل محمد شو کیا جائے، ثقافت کیوں نہ جناب ہم اپنے بچوں کو وہ نصاب پڑھائیں جو ریاست مدینہ کے مطابق ہے، یقیناً، ہم اپنے بچوں کو نصاب وہ پڑھائیں جو حضور اکرم نے ہمیں دیا ہے، جو اللہ کی ذات نے ہمیں دیا ہے۔ دیکھیں وہ جو حضور اکرم اور اللہ کی ذات نے اور شریعت مصطفیٰ آئی ہے وہ تہذیب اسلامی ہے اصل۔ کوئی جرات کر سکتا ہے اسے تبدیل کرے؟ بالکل نہیں، کوئی اسمبلیوں اسے چینج کر سکتی ہے، کوئی حکومت اسے چینج کر سکتی ہے، کوئی ادارے بیٹھ کر چینج کر سکتے ہیں؟ اگر آج کوئی آئے جناب کے درود پر محمد و آل محمد، حضور اکرم کا نام لے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج اسمبلیاں تبدیل کریں یا آج ادارے تبدیل کریں، میرے خیال میں یہ تہذیب اسلامی کے ساتھ بہت بڑی خیانت ہے، یہ اسلام کے ساتھ خیانت ہے۔ اسلامی تہذیب وہ ہے، اور ہمارا تو یہ عقیدہ ہے، نظریہ ہے کہ اسلام میں چینجنگ جو ہے وہ اللہ کی ذات صرف لا سکتی ہے۔ حضور اکرم بھی اللہ سے لے کر ہم تک پہنچاتے ہیں، وہ خود اپنی طرف سے کوئی تبدیلی نہیں لاتے۔ تو اسمبلی کیا جرات ہے، کیا ہمت ہے کہ وہ اسلام کی جو شاندار روایات ہے، جو تہذیب ہے، جو کلچر ہے، جو ثقافت ہے، اسے تبدیل کرے؟ میرے خیال میں یہ بہت بڑی خیانت ہوگی اس کے ساتھ۔ یہ ثقافت کے نام پہ پاکستان کی طرف سے اگر ایسے وفود جائیں گے دنیا میں ناچ گانا ڈانس اور نیم اریانی، تو میرے خیال میں یہ اسلام کی توہین ہے، اسلامی تہذیب کے ساتھ خیانت ہے۔ آئیں ہم اس طرف آئیں کہ ہم اسلامی تہذیب کو پوری دنیا میں پھیلائیں۔ دیکھیں ہم نے ایک سائن کیا ایک پیغام، ایک بیانیہ، پیغام پاکستان بیانیہ، اس کے بارے میں تو بڑا زور ہے کہ پوری دنیا، وہ کیا ہے اتحاد وحدت کے حوالے سے، مسلمانوں کے درمیان اتحاد وحدت، وہ پوری دنیا میں پھیلائیں جناب، ہر سفارت خانے میں بھیجیں۔ بہت اچھی بات ہے، اس وقت امت کو اتحاد کی ضرورت ہے اور ہم نے محنت کر کے وہ بنایا، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ تہذیب اسلامی اور ثقافت اسلامی کا جو زندہ کرنا ہے وہ بھی ہمارا کام ہے نا۔ تو دنیا میں وہ وفود بھیجے ثقافت کے طور پہ، ملکی ثقافت، اسلامی ثقافت طور پہ، اور دنیا میں یہ تہذیب، اسلامی تہذیب کو زندہ کریں اور بتائیں کہ ہم مسلمان ہیں اور ہم فخر کرتے ہیں اپنی تہذیب پہ، اپنے کلچر پہ، اپنی فکر پہ، اپنے نظریے پہ، اپنی بنیاد پہ۔ نہیں یہ کہ ہم شرمندہ ہوں آگے اسلام کا نام لے، نہیں دنیا میں ہماری کیا عزت رہے گی؟ دنیا میں چونکہ ڈانس ہو رہا ہے ہر جگہ، دنیا میں نیم اریانی ہو رہی، لہذا ہم بھی اپنی بچیوں کو وہی ڈانس سکھائیں گے، یونیورسٹیوں میں بھی، کالجوں میں بھی، میڈیا پہ بھی۔ میں عرض کروں گا کہ آئیں، مسلمانوں کو یہ پیغام ہے کہ مل کر اسلامی تہذیب کو زندہ کریں، تاکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور اور اللہ کے حضور ہمارے سر فخر سے بلند ہو۔ یقیناً کوئی شک نہیں اس میں، ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم دین اسلام کی تعلیمات کو عام کریں، دین اسلام کی تعلیمات کو فروغ دیں۔ مزید بھی آگے چل کے اپنے مہمانوں سے گفتگو کے سلسلے کا آغاز رہے گا، لیکن ناظرین سلسلہ میں دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ اسلامی تہذیب کی خصوصیات اور مسلمانوں کی دور حاضر کی ضرورت۔ علامہ عمران صاحب چونکہ ٹائم کم ہے اور اتنا وسیع موضوع ہے، یقیناً ان ڈیٹیل تو گفتگو اس پہ نہیں ہو سکی، تو آخر میں جاننا چاہیں گے آج کی پوری گفتگو کو مد نظر رکھتے ہوئے کس طرح سے اسلامی تہذیب کو ہم فروغ دیں، اس کو عام کریں اس دور حاضر کے اندر۔ جی بالکل، علامہ صاحب نے بڑی مدلل گفتگو کی، اسی میں ایک ایڈ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں آج کے معاشرے کا بگاڑ کیا ہے، یہی ہے کہ ہم اپنی تہذیب کو بھول چکے ہیں۔ اور دیکھیں اگر کربلا کی تاریخ آپ اٹھائیں، ٹھیک ہے، 72 جان نثار موجود ہیں خیموں کے اندر، سامنے یزید کھڑا ہے، ان کے پاس ہتھیار بھی ہیں، وہ قتل و غارت کی دھمکیاں بھی دے رہے ہیں، ادھر پانی بھی نہیں ہے، لیکن تہذیب دیکھیں ہمیں خیموں سے تہذیب مل رہی ہے کہ وہ قرآن سے جڑے ہوئے ہیں، سر نیزے پہ ہے پھر بھی قرآن سنا رہے ہیں، اور قرآن سے تعلق کتنا مضبوط ہے۔ خیموں کے اندر سے 3-4 دن نہر فرات پہ پہرے لگ چکے ہیں، لیکن خیموں کے اندر سے تلاوت قرآن کی آواز آ رہی ہے، اور ہمت اور استقامت اتنی زیادہ ہے کہ وہ نعرہ تکبیر بلند کر رہے ہیں، ہمت اور استقامت اتنی زیادہ ہے، اور وہ پہاڑ کی طرح وہ کھڑے ہیں، اور 10 محرم الحرام کو بھی امام علی مقام جو ہے وہ صبح کی نماز فجر باجماعت ادا کر رہے ہیں، علی اکبر اقامت پڑھ رہے ہیں۔ وہاں سے یہ پیغام ایک امت مسلمہ کو ڈیلیور ہوا ہے کہ حق کے سامنے کھڑے ہو جائیں، اور وہاں حق اور باطل کا معرکہ تھا، وہ حق اور
جھوٹ کا مارکا تھا، یزید جھوٹ پہ تھا، امام علی مقام حق پہ تھے، لیکن اس کے باوجود جو اسلام کی ہمارے جو مذہب کے اندر جو ہماری ثقافت تھی، جو کلچر تھا، وہ پریکٹیکل کر کے امام نے دکھایا۔ اب اسی طرح دیکھا جائے کہ آج ہم جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں، بھائی بھائی کا گلا کاٹ رہا ہے، کورٹ کچہری کے اندر جھوٹ اور فریب سے کام لیا جا رہا ہے، مظلوم پہ ظلم کیا جا رہا ہے۔ ہمیں یہ چاہیے کہ آج ہم حق کا ساتھ دیں، مظلوم کا ساتھ دیں، ہمارے پڑوس میں کوئی بھوکا نہ سوئے۔ ہمارا کلچر اس طرح ڈیولپ ہونا چاہیے، پریکٹیکل کرنا چاہیے، یہ صرف لفظوں تک اور عملی زندگی عمل اس کو اپنانے کی ہمیں ضرورت ہے۔ دکھانا چاہیے کہ تمام امت مسلمہ جو ہے وہ یکسو ہے، اور ہم خانہ کعبہ کے ارد گرد بھی گھوم کر نعرہ تکبیر اس لیے بلند کرتے ہیں کہ ہم جسم واحد کی طرح ہیں۔ بے شک، کوئی شک نہیں۔ جی علامہ عارف حسین ویدی صاحب، آپ آج کی گفتگو کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا پیغام دیں گے ہمارے مسلمانوں کو، ہمارے یوتھ کو، ہمارے معاشرے کو، کہ کس طرح سے ہم جو اسلامی تہذیب کی خصوصیات کی بات کریں، اس کو اپنانا عملی بہت زیادہ ضروری ہے؟ میں کہوں گا کہ ایک اور جو خاص رکن ہے اسلامی تہذیب کا، وہ ہے وہ انسانی اقدار جو انتہائی قابل قدر ہیں، ان کی حفاظت کرنا۔ وہ اقدار جو ہم میں پائے جاتے ہیں وہ بھی مشترک ہیں۔ اب ٹائم نہیں ہے کہ میں سارے اقدار بیان کروں، لیکن ایک جو مولانا نے اشارہ فرمایا کربلا کی طرف، وہ ہے حریت، غیرت، عزت۔ وہ جو پرچم عزت تھا، وہ کربلا والوں نے جس طرح بیان کیا، ان کی اپنی تہذیب ہے، ان کا اپنی ثقافت ہے، ان کا اپنا ہی کلچر ہے، جس کو دنیا آج بھی بڑی عزت کے ساتھ دیکھتی ہے۔ اور جس وقت امام حسین علیہ السلام تنہا رہ گئے تھے نا، اور زخموں سے چور تھے، دشمن نے سمجھا کہ امام شاید شہید ہو گئے، وہ ایک دستہ لے کر خیام کی طرف بھاگے، تو مولا زخمی حالت میں ٹوٹی ہوئی تلوار کے سارے کھڑے ہو گئے اور یہ جملہ فرمایا، یا آل ابی سفیان ان لم یکن لکم دین فکونوا احرارا فی دنیاکم۔ اے آل ابی سفیان، اگر تمہارے دین نہیں رہا نا آج، تو کم از کم اپنی تہذیب جو ہے، انسانی تہذیب، اس پہ نظر رکھو اور حریت پسند بن کر رہو، خواتین پہ حملہ نہ کرو۔ یہ ہیں وہ اقدار جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دور میں سکھائے ہیں۔ جب بھی کسی جنگ میں کوئی لشکر جاتا تھا، کہا جاتا تھا بچے کو نشانہ نہیں بنانا، خاتون کو نشانہ نہیں بنانا، طرف مقابل کے کھیتوں کو نشانہ نہیں بنانا، ان کے باغات کو نشانہ نہیں بنانا، اب بوڑھے جو ہیں جو لڑ نہیں رہے ان کو نشانہ نہیں بنانا، انہیں کچھ نہیں کہنا۔ یہ ہمارا کلچر ہے۔ اور عفو درگزر جو ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے جو ہمیں سکھائے ہیں، میں سمجھتا ہوں آج کی تہذیب، آج جو ہمیں ضرورت ہے ہمارے معاشرے میں، وہ ہے عفو درگزر۔ تھوڑی تھوڑی بات پہ اینٹ کا جواب پتھر سے دینا، میرے خیال میں اگر ہم اس اسلامی تہذیب کی طرف آئیں گے، ہم وہ جو عفو درگزر کا جذبہ ہے اس پہ آگے بڑھیں گے، اور دوسرا سخاوت، اور اس پہ آگے بڑھیں گے، ہمارا معاشرہ خوشحال ہو جائے گا اور سکون و اطمینان کا معاشرہ ہوگا، کیونکہ ہم اسلامی تہذیب کے احیاء گر ہو جائیں گے۔ بالکل جی، بالکل۔ آپ معزز مہمانوں کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ اور یقیناً ناظرین، اگر ہم دین اسلام کی تعلیمات کو پڑھتے ہیں، عملاً اس کو اپناتے ہیں، تو ہماری زندگی میں یقیناً وہ سکون برپا ہو جائے گا جس سکون کی ہمیں تلاش ہے۔ اس وقت ہمارا معاشرہ جس بگاڑ کا شکار ہے، اس بگاڑ کا خاتمہ یقیناً ممکن ہو سکتا ہے اگر ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی اور ان کی آل کی زندگی کا مطالعہ کریں اور عملاً اپنے زندگی میں اس کو اپنا لیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اپنے پیاروں کے ساتھ رہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، لیکن جانے سے پہلے عمر صاحب اختتامی کلام پیش کیجیے۔